بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمعہ کا دن ہے. اے مالک کن فیکن، سب کی مشکلیں آسان فرما. صبح صبح نور کی نئی روشنی کے ساتھ اللہ پاک آپ سب کی زندگی میں خوشیوں کی بارش کر دے اور آپ کی زندگی میں کبھی کوئی غم نہ آئے. آمین. یا رب ہم پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دے. آمین. گزر جائیں گے یہ دشوار گزار لمحے بھی، بس اپنا ہر معاملہ اللہ تعالیٰ کے سپرد کر دو. یا اللہ آزمائشوں کے قابل نہیں ہے ہم، بس اپنی رحمتوں سے نواز دے. آمین یا رب العالمین. اے اللہ جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما، جو پریشان ہے انہیں خوشیاں عطا فرما، اور جو تیری رحمت کے طلبگار ہیں ان پر اپنی خاص رحمت فرما. اے اللہ کریم اس جمعہ مبارک کے صدقے سب کی پریشانیاں دور فرما دے. آمین. اللہ فرماتا ہے میرے بندے اگر آج تو میرے تھوڑے دیے پر راضی ہو گیا تو حشر کے دن میں تیرے تھوڑے اعمالوں پر راضی ہو جاؤں گا. اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ایمان و صحت کی بہترین حالت میں رکھے. آپ کا آنے والا ہر دن رحمتوں اور برکتوں والا ہو. آمین یا رب العالمین. اے اللہ اس جمعہ کے صدقے میں اپنے پیارے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امت کی تمام مشکلوں کو دور فرما اور انہیں نماز کا پابند بننے کی توفیق عطا فرما. آمین. بی بی آمنہ کی جھولی بھرنے والے رب اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سب کی خالی جھولی اولاد سے بھر دے. آمین. اللہ تمہیں زندگی کی ہر وہ خوشی دے جو تمہارے حق میں بہتر اور مستقل ہو. آمین. جمعہ کا ہر ایک سجدہ منظور خدا ہو جائے، آپ کی دعاؤں کے سنگ رب کی رضا ہو جائے. جمعہ کی برکت سے آپ کو اتنی خوشیاں ملے کہ آپ کے سارے دکھ تکلیف دور ہو جائیں. آمین ثم آمین یا رب العالمین.